जिन्ना कानून मैं पढ़िया मेरे अरगा ते है ही कोई नहीं, ये जज ते है ही कोई नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का केस अदालत में है और इंजीनियर साहब ने अपने वकीलों को फ़ारिग कर दिया और अपने दलाइल अदालत में ख़ुद पेश करने का फ़ैसला किया। ये बात क्या है, इसकी हकीकत क्या है और इसके इम्कानात कितने हैं, और आया ये काम करना इंजीनियर के लिए फ़ायदेमंद होगा कि नहीं होगा, इस पूरे पर हम बात करते हैं। लेकिन उससे पहले आपकी खिदमत में मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इंजीनियर साहब का इल्मी मकाम, अब लोग उसको इस्लामी स्कॉलर कहते हैं और उसके जो मुसलसल उसको सुनने वाले हैं और जो उससे मुतासिर हैं, बल्कि जो उसके मुरीद हैं, जो उसके फॉलोअर हैं, वो उसको अपना उस्ताद कहते हैं और ख़ुद को उनका स्टूडेंट कहते हैं। ठीक है, अगर आपने उनको उस्ताद मान लिया है तो कुछ सोच समझ कर ही माना होगा, और इतनी आप इज़्ज़त देते हैं तो कुछ तो उसके अंदर क्वालिटी देखी होगी। लेकिन मैं जो ये बात करना चाहता हूँ कि देखें, अगर कोई आदमी स्कूल में गया हो और उसने उर्दू पढ़ रखी हो, उसको उर्दू पढ़ना आती हो, वो उसकी अपनी दुकान खरादिए की हो, वो सारी ज़िंदगी खराद का काम करता रहा हो, लेकिन उर्दू की किताबें वो साथ साथ पढ़ता रहा और उसको ताल्लुक़ और दिलचस्पी पैदा हो गई मेडिकल के शोबे से, तो वो बाज़ार में मेडिकल की किताबें जिसका उर्दू में तर्जमा उसको मिलता रहा, वो घर में ला के रखता रहा और उसको पढ़ता रहा। उसने मुख्तलिफ़ दवाइयों के फार्मूले पढ़ लिए, मुख्तलिफ़ चीज़ें पढ़ लीं, दवाएं बनती किस से हैं, किस में कौन सा साल्ट इस्तेमाल होता है, क्या तरीका है, फार्मूले उसने याद कर लिए और पढ़ लिए। इसी तरह वो पूरा निसाब जो MBBS में पढ़ाया जाता है उसके चीदा चीज़ें उसने पढ़ ली और उर्दू के अंदर उसने 1 साल 2 साल 3 साल वो पढ़ता रहा। अब वो 2 साल 3 साल 4 साल या 8 साल उर्दू की किताबें जो MBBS सिलेबस की हैं वो अगर पढ़ता रहा, और वो भी सारी किताबें नहीं, उसके अंदर कुछ फार्मूले उसने देख लिए, क्या आपके पाकिस्तान का कानून या दुनिया का कोई भी कानून उसको अपना क्लिनिक खोलने की इजाज़त देगा? क्या उसके नाम के साथ डॉक्टर लिखा जाएगा? क्या उसका लेटर पैड मंजूर होगा? ऐसा नहीं होता। कोई शख्स अपने तौर पर घर में बैठकर किसी भी निसाब को बहुत ज़्यादा पढ़ ले, सरकारी तौर पर उसको तस्लीम नहीं किया जाता। लेकिन ये अजब बात है कि मिर्ज़े ने घर में बैठकर करता इंजीनियर रंग रहा और पढ़ता रहा घर में कोई उर्दू किताबें। पढ़ते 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 फिर एक दिन उसको ख़्याल आया कि अब मैं इस्लामी स्कॉलर बन गया हूँ, तो उसने एक कमरे के अंदर एक मोबाइल रखा, कैमरा रखा और वीडियो बना कर चढ़ाना शुरू कर दी, और आहिस्ता आहिस्ता कुछ उसके जो फॉलोअर थे उन्होंने उसको स्कॉलर मानना शुरू कर दिया, अपना उस्ताद मानना शुरू कर दिया। अब मुझे बताएं, क्या इस तरह करने से, अगर इस तरह पढ़ने से कोई डॉक्टर नहीं बन जाता, इस तरह पढ़ने से कोई इंजीनियर नहीं बनता? क्या इंजीनियरिंग का कोर्स इसने जो किया है वो भी अज़ ख़ुद घर में बैठकर वो पढ़ता रहा, किसी उस्ताद के पास, किसी इदारे में, किसी इंस्टीट्यूट में उसने इंजीनियरिंग की तालीम हासिल नहीं की, ऐसे ही घर में उसने कुछ किताबें रखी और पढ़ लिया और गवर्नमेंट ने उसको डिग्री दे दी और वो इंजीनियरिंग की पोस्ट पर मुलाजमत करता रहा? क्या ऐसा होता है? यार, कुछ अक्ल के होश के नाखुन ले, ऐसा नहीं होता। और अगर ऐसा होता है और आप बज़िद हैं, इंजीनियर को इस्लामी स्कॉलर मानने पर बज़िद हैं, तो भाई मैं आपको बता देता हूँ, ये आपका जो स्कॉलर है ना, इसको अरबी गिनती भी नहीं आती। मैं ये दावे से कहता हूँ कि इंजीनियर को अरबी गिनती नहीं आती। अगर इसको आती है तो वो ज़रा आए किसी एक आलिम दीन के सामने, किसी अरबी जानने वाले के सामने बैठकर वो गिनती सुनाए, अरबी की गिनती। वो नहीं सुना सकता, तो आप इसको स्कॉलर मानते हैं। खैर, अगर आपने स्कॉलर मान लिया है तो अब आ चुका है उसके ऊपर एक मुश्किल वक्त। इस मुश्किल वक्त में जो केस है ना, उसका असल मसला ये है कि केस वो होगा जो मुद्दई ने अदालत में पेश किया। बहस उस चीज़ पर होगी जो उसने FIR के अंदर दर्ज करवाया। जो मौक़िफ़ FIR में आया है, बहस उस पर होगी। उसके अलावा बाहर सोशल मीडिया पर आप और हम जितनी मर्ज़ी बहसें करते रहें, उसका इस मुकदमे से कोई ताल्लुक़ नहीं। इस मुकदमे में बात सिर्फ़ उसके अंदर होगी जो FIR में उस पर इल्ज़ाम लगाया गया।
جو چیز مد نظر رکھ کر اس کے اوپر الزام لگا ہے اس چیز کو عدالت دیکھے گی اور اس پر فیصلہ ہو جائے گا. اور دلائل وہ ہوں گے جو وکیل عدالت میں پیش کریں گے. بحث اس پر ہوگی جو ایف آئی آر میں درج ہے. دلائل وہ ہوں گے جو وکیل پیش کریں گے اور فیصلہ وہ ہوگا جو جج صادر کرے گا. آپ کے اور میرے کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا سرکاری سطح پر یا عدالتی سطح پر. کسی نظریاتی کونسل کے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. جج نے فیصلہ کرنا ہے. اب یہ جو ایف آئی آر ہے یہ یہاں سے گزر کر جب عدالت میں اس تفتیش کے ساتھ اور چالان کے ساتھ عدالت میں پہنچے گی پھر اگلا مرحلہ آئے گا. وہ کون سا؟ جب جج اس ایف آئی آر اور اس ضمنی اور چالان کو سامنے رکھ کر ملزم کے وکیل کو بلائے گا اور اس سے پوچھے گا کہ بتائیے آپ کا اپنے ملزم کے بارے میں کیا خیال ہے. تو وکیل اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ عام طور پر جو موکل ہے نا اس کو قانون کا صحیح پتہ نہیں ہوتا، تو وہ اپنا ما فی الضمیر صحیح طور پر ظاہر نہیں کر سکتا. تو اس لیے وکیل کو وہاں کھڑا کیا جاتا ہے کہ اس کی طرف سے اس کا موقف عدالت کے سامنے میں بہت اچھے طریقے سے پیش کر سکے. اب جو وکیل اس نے مرزے نے کیے ہیں، کیا مرزا یہ سمجھتا ہے کہ یہ وکیل اس مرزے سے زیادہ اہلیت رکھتے ہیں بولنے کی اور وہ قانون کو زیادہ جانتے ہیں اور اس کا مسئلہ عدالت میں جج کے سامنے انجینئر سے زیادہ اچھے طریقے سے پیش کر سکتے ہیں؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ نہیں کر سکتے. جو وکیل سامنے کھڑا ہوگا نا اس کی زبان انجینئر کی زبان سے زیادہ لمبی نہیں ہو سکتی. وہ انجینئر سے زیادہ بے حیا نہیں ہو سکتا. وہ انجینئر سے زیادہ بے باک نہیں ہو سکتا. اور اس کا جو علمی لیول ہے وہ بھی انجینئر سے زیادہ نہیں ہو سکتا. یہ میرا گمان ہے. ہو سکتا ہے کہ زیادہ ہو، وفوق کل ذی علم علیم، لیکن بادی النظر میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مرزے سے زیادہ اس کے وکیل اس کا موقف اچھے طریقے سے عدالت میں پیش نہیں کر سکتے. تو کل مجھے ایک صاحب نے یہ کہا کہ مرزے نے یہ سوچ کر کہ یہ وکیل کہیں میرا کیس خراب نہ کر دے کہ یہ صحیح طور پر دلائل پیش نہیں کر پائے گا، لہٰذا میں وکیلوں کو فارغ کرتا ہوں اور میں نے اپنا فیصلہ اور اپنے موقف پر دلائل خود دینے ہیں. میں نے یہ بات سنی تو بڑا حیران رہ گیا کہ اس انجینئر نے کمرہ عدالت کو اپنی اکیڈمی سمجھ رکھا ہے کہ جیسے وہاں پر جو ہے نا وہ بے دریغ گفتگو کیے جاتا ہے، سامنے کچھ جاہل لوگ بٹھائے ہوتے ہیں، ان کے سامنے اپنے آپ کو مجدد بنا کر جو پیش کرتا ہے. تو کمرہ عدالت وہ نہیں ہوتا. کمرہ عدالت میں اگر کسی نے بطور وکیل پیش ہونا ہے تو وکیل پیش ہونے سے پہلے وہ اپنا سرٹیفکیٹ پیش کرتا ہے کہ جی میں نے لا کیا ہوا ہے، میں نے پاکستان کا قانون پڑھا ہوا ہے اور یہ میرے پاس ڈگری ہے، مجھے بطور وکیل گفتگو کی اجازت دی جائے. جی اب یہ جو مرزا ہے یہ عدالت میں آئے، میں تو کہتا ہوں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. اب وہاں پر عدالت میں یہ کہے کہ جنہ قانون میں پڑھیا میرے ارگا تے ہے ہی کوئی نہیں، یہ جج تے ہے ہی کوئی نہیں. بھئی بڑے بڑے اولیاء کرام کو جب اس کی زبان یہ کہہ دیتی ہے کہ بابے تے شاہی کوئی نہیں، تو وہ جو سامنے جج کھڑا ہوگا، جج بیٹھا ہوگا، وہ بھی تو ایک طرح کا بابا ہے نا. اس کو کہے کہ وہ تو شاہی کوئی نہیں، اور جج کو کہے کہ جی میں پڑھا لکھا آدمی ہوں اور وکالت کرنے کا مجھے یہاں حکم نامہ صادر کیا جائے، میں اپنا وکیل خود ہوں. تو بطور مدعی تو اس سے گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن کسی کے وکیل کے طور پر اگر اس کو کھڑا ہونا ہے تو پھر اپنے وکالت کے وہاں پر کاغذات جمع کرانے ہوں گے. یہ ایک اکیڈمی اور ایک کمرہ نہیں ہے کہ اپنے آپ کو خود سکالر بنا کر اپنے آپ کو پیش کر دے اور پھر دنیا کے کچھ لونڈے لپاڑے اس کے ساتھ لگ جائیں اور پھر اس کو وہ سارے کے سارے سکالر ماننے لگ جائیں. ایسا نہیں ہوگا. ویسے میرا انجینئر کو مشورہ ہے اور اس کے فالورز کو بھی مشورہ ہے کہ عدالت میں آیا کریں. اب جب پیشیاں شروع ہوں گی عدالت میں آیا کریں اور عدالت میں جج صاحب سے کہیں کہ جو جتنے وکلا ہیں ان سے زیادہ پڑھا لکھا ہمارا استاد صاحب ہے، لہٰذا ان کو وکالت کی کرسی دی جائے اور یہ اپنا وکیل خود بنے گا، ذرا کر کے دکھائے.
میرے بھائی ایسا نہیں ہوگا۔ انجینئر مرزا اپنے دلائل خود پیش کرے، عدالت موقع دے گی۔ مجھے امید ہے عدالت اس کے وکیل سے ہٹ کر بھی موقع دے گی، اور جب عدالت انجینئر کو موقع دے تو اپنے موقف پر دلائل پیش کرے۔ وہاں شور مچانے کی ضرورت نہیں ہوتی، عدالت کے سامنے دھیمے انداز میں میٹھی گفتگو کرتے ہوئے دلائل کا وزن ڈالتے ہیں۔ تو جب آپ عدالت کے سامنے دلائل پیش کریں گے اور اپنے موقف کو درست ثابت کریں گے تو آپ کے اوپر جو لگا ہوا الزام ہے ایف آئی آر کے اندر، وہ ایف آئی آر کی حد تک ہو سکتا ہے کہ جو اس کے اندر موقف اختیار کیا گیا ہے اس سے آپ کو ریلیف مل جائے اور جج صاحب آپ کو وہاں سے باعزت بری کر دیں۔ لیکن آپ دلائل وہاں پر پیش کریں، خود اپنے دلائل پیش کریں اور عدالت سے چھوٹ کر آ جائیں۔ اور ان لونڈے لپاڑوں کو چاہیے کہ یہ اپنی زبانیں بند رکھیں۔ اب عدالت کے اندر فیصلہ ہونا ہے، جب عدالت کے اندر فیصلہ اب جانا ہے اور وہاں پر سارا کچھ ہو جائے گا، دونوں جانب کے جو سنے جائیں گے، دلائل سنے جائیں گے تو وہاں پر مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہاں پر سوشل میڈیا پر شور مچانے کی، گالیاں دینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ انجینئر کے فالورز کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ میرا جو خیال تھا اور میری جو رائے تھی وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی رائے اور آپ کا خیال، آپ کا موقف اور آپ کا نظریہ اس سے مختلف ہو۔ جیسا بھی ہو آپ لکھیے گا ضرور، لیکن ذرا تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو آگے ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔